پریشان نہیں ہوتا سمجھانے کے لیے کہہ دیتا ہوں میں کہ وہ کوشش بھی کرے نا پریشانی کی تب بھی نہیں ہوتی بندہ کوشش کرے نا پریشان ہونے کی تب بھی نہیں ہوتی یہ مدینہ ہے یہ میرے محبوب کا دربار سکون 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 جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے دل مضطر وطن میں رب تجھے جیسے قرار آئے دل مضطر وطن میں رب تجھے جیسے خزاں کو حکم دے داخل نہ ہو تیبا کی گلیوں میں خزاں کو حکم کون کون مستثنا ہے اجازت ہے نسیم آئے سبا آئے بہار آئے اجازت ہے نسیم آئے اس کو ذرا ایک اور انداز سے اس کو ذرا اور انداز سے جب خزاں کو حکم ملا یہ ایک تخیل ہے جب خزاں کو حکم ملا خبردار آنے کی ضرورت نہیں ایسے میں نسیم نے کہا حضور اجازت ہے سوا اجازت ہے بہار اجازت ہے نسیم آئے سبا آئے بہار مرحبا نسل سبا اجازت ہے نسیم آئے تارا رے گئے جتنے تیرت نازا خدا من تار تارا رے تقیون مسجدوں محراب کا تیبہ میں کیا ہوتا تعین مسجد و محراب کا تیبہ میں کیا ہوتا ارے جہاں نقش قدم دیکھے وہی سجدے گزارا جہاں نقش سے ہوا ہے مدیبا کا کی مد
مدحت میں قلم جب سے ہوا غم حبیبا تھا کی مدحت میں بہت رنگین ہوئے مضمون بڑے نقشوں نگارا بہت رنگی ہوئے